السلام علیکم. آپ سب کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑی عزت دی ہے. میں نے پیرس اولمپکس 2024 کے لیے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے, تو یہ سب آپ سب کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی کہ میں نے آپ سب کی دعاؤں سے پہلے ہی تھرو پہ میں نے فائنل کے لیے کوالیفائی کیا ہے. تو مزید میرے لیے دعا کریں. فائنل 8 اگست کو ہے پاکستانی ٹائم کے مطابق رات کو 11:25 پہ. تو مزید میرے لیے دعا کریں تاکہ میں اچھا پرفارم کروں اور پاکستان کے لیے میڈل جیتوں. تھینک یو. السلام علیکم. ہم یہاں پہ پیرس اولمپک گیمز میں موجود ہیں, اور جیسے کہ آج آپ نے دیکھا کہ ارشد ندیم نے کمپیٹ کیا اپنے پریلمز میں گروپ بی میں, اور پہلی ہی تھرو میں ارشد ندیم نے بہت اچھی تھرو کی. 86-56 کی تھرو تھی جس کی وجہ سے وہ کوالیفائی ہو گیا. جیسے ہم نے رزلٹ دیکھ رہے ہیں آج, اس میں 4 لوگ, ایک نیرج چوپڑا جو کہ ایگزسٹنگ اولمپک چیمپئن ہے, 2 پیٹرز جو کہ سابقہ ورلڈ چیمپئن ہیں جیولن تھرو کے, اور تیسرے نمبر پر یورپین چیمپئن ویبر, اور آبویسلی ہمارے اپنے ارشد ندیم اس فائنل کا ایک بہت بڑا حصہ ہوں گے. ویسے تو سبھی کھلاڑی بہت اچھا پرفارم کریں گے, لیکن خصوصاً آپ ان 4 کو دیکھنے کا آپ کو بہت لطف آئے گا, محظوظ ہوں گے آپ. انشاءاللہ آپ ہمیں سپورٹ کریں, ارشد کے لیے دعا کریں, اور انشاءاللہ ارشد پرفارم کرے گا. ہمیں پوری امید ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, پلیز سپورٹ اس, سپورٹ ارشد ندیم. جی السلام علیکم. الحمدللہ ابھی میں جو ہے وہ ڈائمنڈ لیگ الحمدللہ کھیل کے آیا ہوں پیرس میں, تو مستہ بڑا اچھا پرفارم کیا ہے میں نے. تو آگے اولمپکس آ رہی ہے, وہ بھی پیرس میں ہو رہی ہے, تو میرے لیے مزید دعا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے اور میں فٹ رہوں اور پاکستان کے لیے جو ہے وہ میڈل جیت کے لے کے آؤں. تھینک یو سو مچ. جی بالکل الحمدللہ, تیاری ماشاءاللہ بڑی اچھی ہے میری, بس مزید میرے لیے دعا کریں. ابھی جیسے کہ آگے کمپٹیشن میرا 6 اگست کو کوالیفائی راؤنڈ ہے اور 8 اگست کو میرا فائنل ہے, تو میرے لیے مزید دعا کریں تاکہ میں اچھا پرفارم کروں اور پاکستان کے لیے میڈل جیتوں. تھینک یو.